بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسداً من عند انفسهم من بعد ما تبين لهم. دل کی بیماریوں کے سلسلے میں ہماری اپنی گفتگو جاری ہے. گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم لوگوں نے دل کے ایک خطرناک مرض، دل کی ایک خطرناک بیماری کا تذکرہ شروع کیا، وہ ہے حسد کی بیماری. حسد، جس کو ہم عام الفاظ میں جلن کہتے ہیں، دوسرے کی کامیابی یا دوسرے کی کسی نعمت پر جلنا کہتے ہیں، تکلیف محسوس کرنا کہتے ہیں، یہ سماج کی ایک بہت بڑی سچائی ہے کہ سماج میں لوگ ایسے جذبات کے تحت جیتے ہیں، ایسے جذبات کے تحت دنیا کے اندر جی رہے ہیں، ایسے جذبات کو ساتھ لے کر جی رہے ہیں. حالانکہ یہ دل کو لگنے والا انتہائی خطرناک مرض ہے، جو لوگوں کو بہت سارے غلط کاریوں کی طرف، بہت ساری غلطیوں کی طرف لے کر جاتا ہے. حسد جیسی بیماری اسلامی شریعت کی نظر میں انتہائی ناپسندیدہ بیماری ہے. گزشتہ ایپیسوڈ میں یہ بات آپ کے سامنے رکھی کہ حسد کے تین درجات ہیں. ایک تو یہ کہ سامنے والے کی نعمت یا کامیابی یا اس کی کسی خوبی کو دیکھ کر آدمی تکلیف محسوس کرے. دوسرا درجہ یہ کہ سامنے والے کی کامیابی کو یا اس کی نعمت کو دیکھ کر یہ تمنا کرے کہ یہ کامیابی ناکامی میں بدل جائے، یہ نعمت اس سے چھن جائے، یہ خوبی اس کے پاس باقی نہ رہے. اور تیسرا درجہ یہ کہ آدمی یہ تمنا کرے اس کے پاس سے چھن جائے لیکن میرے پاس چلی آئے. ان تینوں درجوں میں حسد ایک بہت بڑا گناہ ہے. اس بات پر ہم نے آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ بات کی. آج اصل ہم آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتے ہیں کہ یہ حسد کتنی بری بیماری ہے، یہ کتنی بری بیماری ہے، یہ کتنی خطرناک قسم کی بیماری ہے، یہ کتنا خطرناک مرض ہے، یہ ہم آپ کے سامنے واضح کرنا چاہتے ہیں. بعض اہل علم نے اس حسد کی مذمت میں ایک بڑی پیاری بات کہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ آسمان پر سب سے پہلا جو گناہ ہوا اس کی بنیاد بھی حسد تھا، اور زمین پر جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ سب سے پہلی نافرمانی ہوئی اس کی بنیاد بھی حسد ہے. یعنی آسمانوں پر سب سے پہلی جو نافرمانی ہوئی اللہ تعالیٰ کی، وہ بھی حسد کی وجہ سے ہوئی، اور زمین پر اللہ تعالیٰ کی جو سب سے پہلی نافرمانی ہوئی وہ بھی حسد کی وجہ سے ہوئی. اہل علم کی اس بات کو اگر جزمن یقینی طور پر کہ پہلا گناہ وہی ہے، پہلا گناہ یہی ہے، یہ کہنا شاید ممکن نہ ہو، لیکن قرآن مجید کے اندر جو واقعات ذکر کیے گئے ہیں ان واقعات میں اگر دیکھیں تو آسمان میں ہوئے گناہ کا اگر کوئی تذکرہ ملتا ہے تو ہم اور آپ کو تذکرہ ملتا ہے کہ ابلیس نے آدم کے سامنے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا. کیوں انکار کیا؟ جبکہ وہ فرشتوں کے ساتھ رہتا تھا. وہ فرشتے جن کی اللہ تعالیٰ نے صفت اور خوبی ہی یہ بیان فرمائی ہے کہ لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو بھی حکم ہوتا ہے اس کی نافرمانی نہیں کرتے ہیں، اور بلکہ جس بات کا حکم دیا جاتا ہے اس کام کو پورا کرتے ہیں. ان فرشتوں کی صحبت میں رہنے والا یہ ابلیس اللہ تعالیٰ کا نافرمان کیسے ہوا؟ ابا واستکبر وکان من الکافرین، اس نے انکار کیا، تکبر کیا، اللہ کے نافرمانوں میں شمار ہوا. ایسا وہ کیوں بنا؟ اگر آپ واقعے کی پوری تفصیل پڑھیں، اور آپ میں سے اکثر لوگ، اکثر حضرات، اکثر خواتین جانتی ہیں یہ بات کہ حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ تم آدم کو سجدہ کرو. یہ بہت بڑا انعام تھا حضرت آدم علیہ السلام کے لیے کہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا حضرت آدم کو سجدہ کرو، یہ بہت بڑا انعام تھا. لیکن ابلیس کے لیے یہ چیز ناقابل برداشت تھی کہ کمال تو میرے اندر ہیں، خلقتنی من نار، مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا ہے میرے رب، وخلقتہ من طین، اسے تو نے مٹی سے پیدا کیا، اسے تو نے کمال دے دیا، اس کے سامنے تو نے فرشتوں کو سجدہ کروا دیا اور میرا کچھ نہیں. تو جو نعمت حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی،
وہ نعمت ابلیس ہضم نہ کر سکا، وہ نعمت برداشت نہ کر سکا، اس نعمت پر جو جلن اس کے اندر پیدا ہوئی وہ اس جلن کا شکار ہو گیا۔ اس نعمت کی وجہ سے جو جلن، جو آگ اس کے اندر بھڑکی، اس آگ میں وہ خود جل کر ختم ہو گیا، وہ اپنے کردار کو بھول گیا۔ وہ یہ بھول گیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم بجا لیتا تو پتہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ساتھ کیا اچھا معاملہ کرتے، وہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے اللہ بہتر جانتے ہیں۔ لیکن اس نے اس حسد کی بیماری کو نہیں پہچانا تو اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی۔ اسی مسئلے کو بعض اہل علم نے کہا کہ آسمان پر جو سب سے پہلا گناہ، جو سب سے پہلی نافرمانی اللہ تعالیٰ کی ہوئی، وہ اسی حسد کی وجہ سے ہوئی۔ اور یہ بات جیسے میں نے آپ کے سامنے کہی کہ قرآن میں جو واقعات مذکور ہیں آسمان سے متعلق، اور جو آسمان پر یا اس دنیا میں آنے سے پہلے جو غلطیاں یا گناہ کی باتوں کا ذکر آتا ہے، ان میں اگر آپ پورا شمار کریں تو ابلیس کا یہ گناہ ہی سب سے سامنے نظر آتا ہے، سب سے پہلے نظر آتا ہے۔ اہل علم نے کہا کہ زمین پر بھی سب سے پہلا گناہ جو ہوا ہے وہ اسی حسد کی وجہ سے ہوا، اور وہ گناہ کیا تھا؟ حابیل اور قابیل، حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں کا معاملہ ہے۔ آپ سورہ مائدہ کے اندر پڑھ کر دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حابیل اور قابیل کے واقعے کا تذکرہ فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ نے حابیل اور قابیل کے معاملات کو بیان فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ حابیل اور قابیل دونوں کے دونوں آدم علیہ السلام کے بیٹے تھے۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ چونکہ حضرت آدم ہی اکیلے انسان اور حضرت حوا ان کی اہلیہ تھیں، اب نسل انسانی کو آگے بڑھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کی شریعت میں یہ مسئلہ رکھا تھا کہ ہر بار حضرت حوا جب بھی بچوں کو جنم دیتی، اللہ تبارک و تعالیٰ جڑواں اولاد دیا کرتے تھے۔ جڑواں کیسے؟ ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہوتی تھی، اور اگلی جب ولادت ہوتی تو اس میں بھی ایک لڑکا اور ایک لڑکی ہوتی، اور شادی اس طرح ہوتی کہ پہلے حمل کی لڑکی یا پہلے پیٹ کی لڑکی کی شادی دوسرے پیٹ کے لڑکے سے ہوتی، اور دوسرے پیٹ کی لڑکی کی شادی پہلے پیٹ کے لڑکے سے ہوا کرتی تھی۔ یہی اس شریعت کا حصہ تھا، اس لیے کہ اس زمانے میں انسان کوئی اور نہیں تھے، نسل انسانی کو آگے بڑھانے کے لیے یہی سلسلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا تھا۔ اب اسی کے مطابق حابیل اور ان کی بہن، اور قابیل اور اس کی بہن، یہ دونوں کے درمیان معاملہ یہ ہوا کہ قابیل کی بہن سے حابیل کی شادی ہوگی، قابیل کی بہن سے حابیل کی شادی ہوگی۔ لیکن قابیل کی بہن، مفسرین نے لکھا ہے کہ نسبتاً زیادہ خوبصورت تھی، اچھی تھی، تو قابیل نے یہ کہا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، میں شادی کروں گا اس سے۔ بعض مفسرین نے یہ روایتیں نقل کی ہیں، بعض اسرائیلی روایتوں کے حوالے سے کافی تفصیلات ان واقعات کے اندر نقل کی ہیں۔ سبب یہی رہا ہو یا سبب یہ نہ رہا ہو، یہ واقعہ نہ رہا ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں صراحت کے ساتھ جو ذکر کیا ہے، یہ جو تفصیل اب تک میں نے ذکر کی ہے مفسرین کی بیان کردہ، لیکن قرآن میں جو تذکرہ آیا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دونوں سے کہا کہ تم اللہ تعالیٰ کے نام پر قربانی پیش کرو۔ بعض مفسرین نے کہا کہ یہ فیصلہ تھا کہ اس قابیل کی بہن سے کون شادی کرے گا، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ قربانی پیش کرنے کا حکم دیا، اور اگر یہ قابیل اور حابیل کی شادی کا معاملہ نہ بھی ہو لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم یہ دیا کہ اذ قربا قربانا، دونوں کو حکم ہوا کہ تم اپنی اپنی طرف سے نذرانہ پیش کرو۔ تو حابیل نے ایک اچھا خاصا دمبا پیش کیا، قابیل نے اپنی طرف سے بھرپور انتظام کیا اور اچھا خاصا نذرانہ پیش کیا، جبکہ قابیل نے بس فرض کو ادا کرنے بھر اپنا نذرانہ پیش کرنے کی کوشش کی۔ پرانے زمانے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ انتظام تھا، اور یہ مال غنیمت کے سلسلے میں بھی بعد کی قوموں کے اندر بھی اللہ تعالیٰ نے اس سنت کو باقی رکھا۔ طریقہ یہ تھا کہ آسمان سے ایک آگ آتی اور اس مال کو جلا جاتی، اور جس مال کو قبول کرنا ہوتا اس کو آگ جلا جاتی، تو یہ سمجھا جاتا کہ اللہ تعالیٰ نے اس حصے کو قبول کر لیا ہے۔ تو ہوا یہی کہ حابیل کا جو حصہ تھا اسے اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا، اور قابیل کا حصہ قبول جب نہیں ہوا تو اب اس کو حسد ہونے لگا۔ یہ جو قبول اللہ تعالیٰ نے فتقبل من احدہما ولم یتقبل من الآخر، ایک کی طرف سے اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا، دوسرے کی طرف سے قبول نہیں ہوا، اس چیز نے اس کے دل کے اندر ایسی جلن پیدا کی، ایسا حسد پیدا کیا، قال لا اقتلنک، کہا کہ میں تجھے قتل کر کے چھوڑوں گا، نعوذ باللہ۔
یہی حسد ہے جس نے قابیل کو اس بات پر ابھارا کہ حضرت آدم علیہ السلام کا جو کہ دوسرے فرزند حابیل تھے ان کو قتل کر دیا قابیل نے. قتل کر دینے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک پرندے یعنی کوے کے ذریعے حابیل کی تدفین کا طریقہ قابیل کو سکھلایا. واقعات کی تفصیل میں جانا مقصود نہیں ہے. مجھے آپ کے سامنے یہ بات بتانی ہے کہ بعض اہل علم نے اس واقعے کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ زمین پہ سب سے پہلا جو گناہ ہوا وہ بھی حسد ہی کی وجہ سے ہوا ہے. سبحان اللہ. اگر آپ حسد کی تباہ کاریوں کی طرف جائیں گے, حسد کے نقصانات کی طرف جائیں گے, یقین مانیں کتنی ہی زیادہ فضیلت والا انسان کیوں نہ ہو, اگر حسد کی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے اس کی فضیلت دھری کی دھری رہ جاتی ہے, اس کا خیر دھرا کا دھرا رہ جاتا ہے, اس کی خوبیاں اپنی جگہ رہ جاتی ہیں, لیکن یہ حسد کی آگ سب کو جلا کر خاکستر کر دیتی ہے, سب کو جلا کر ختم کر دیتی ہے. آپ دیکھیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے واقعات کا تذکرہ فرمایا. یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے واقعات کے اندر جو بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کی بہت سارے سبق ہیں. جیسے اللہ نے فرمایا لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين, پوچھنے والوں کے لیے یوسف اور ان کے بھائیوں کے درمیان کے واقعے میں بڑی ساری نشانیاں, بہت ساری نشانیاں, بہت ساری عبرت کی باتیں. ایک عبرت یہ بھی ہے کہ حضرت یوسف کے جو بھائی تھے, حضرت یوسف کے جو بھائی تھے جو نبی نہیں تھے لیکن نبی کے بیٹے تھے, انبیاء کے بیٹے تھے, حسد کی بیماری نے جب ان کے دلوں میں بھی جگہ پکڑی, جب ان کے دلوں کے اندر بھی جگہ بنا لی, تو اس حسد کی آگ نے ان کو بھی ایسے کام کرنے پہ مجبور کیا کہ حضرت یوسف کو لے جا کر کنویں میں پھینک کر چلے آئے. آ کر باپ کے پاس حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس جھوٹ بولنے لگے, کہنے لگے انا ذہبنا نستبق, ہم بھاگ دوڑ کے مقابلے میں نکل گئے, دوڑ کے مقابلے میں دور تک نکل گئے. وَتَرَكْنَا يُوسُفَ عِنْدَ مَتَاعِنَا, یوسف کو ہم نے اپنے ساز و سامان کے پاس چھوڑ دیا. فَأَكَلَهُ الذِّئْب, تو بھیڑیے نے اسے کھا لیا. یہ دیکھیں انبیاء کے بیٹے, حسد کی بیماری جب آتی ہے اپنے سگے بھائی کے خلاف, نبی کے بیٹے ہونے کے بعد بھی, انبیاء کے خاندان سے ہونے کے بعد بھی یہ حسد کی بیماری تمام خوبیوں کو وہیں کا وہیں دھرا رہنے دے دیتا ہے, سب چیزوں کو مٹی میں ملا دیتی ہے یہ بیماری. حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں کے واقعے کے اندر میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا سبق ہے, بہت بڑی عبرت ہے. یہی وجہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے متعدد احادیث کے اندر, کئی احادیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حسد کی مذمت بیان کی, حسد کی برائی بیان کی, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حسد کی اس بیماری سے بچنے کی تلقین کی. عام طور پر ہوتا یہ دیکھیے کہ جو آدمی برا ہوتا ہے وہ برا ہوتا ہے, جو اچھا ہوتا ہے عام طور پہ اچھا ہوتا ہے. ایک اچھے آدمی سے کسی بڑی برائی کے آدمی توقع نہیں کرتا, ایک برے آدمی سے کسی بڑی نیکی کے آدمی توقع نہیں کرتا, ایک عام انسان کا مزاج ہے وہ انسانی مشاہدات کی بنیاد پر. لیکن حسد ہے ہی اتنی خطرناک بیماری کہ انتہائی نیک سے نیک انسان کے اندر بھی یہ بیماری پیدا ہو سکتی ہے. اللہ حفاظت فرمائے. کسی بھی دوسرے آدمی کی خوبی کو دیکھ کر جلن پیدا ہو, یہ کبھی بھی انسان کے دل کے اندر یہ مرض گھر کر سکتا ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی وضاحت کے ساتھ متعدد احادیث کے اندر حسد سے منع کیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشہور و معروف جو روایت آئی جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومنوں کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنے کے جو آداب سکھلائے, باہم اسلامی اخوت کے تحفظ کے جو اصول عطا فرمائے, اسلامی اخوت اور بھائی چارے کو مضبوط کرنے والی جو بنیادیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے سامنے پیش فرمائیں, ان میں سے ایک ہدایت یہ بھی تھی کہ لا تحاسدو, آپس میں ایک دوسرے سے حسد نہ کرو, ایک دوسرے کے تعلق سے جلن نہ رکھو. اس لیے کہ حسد جب آتا ہے تو آدمی بھی جلتا ہے, سماج کو بھی جلاتا ہے, خود بھی جلتا ہے سماج کو بھی جلاتا ہے, خود بھی برباد ہوتا ہے سماج کو بھی برباد کرتا ہے. اسلامی اخوت, اسلامی معاشرہ جن بنیادوں پہ قائم ہوا اور ہوتا ہے اور قائم رہتا ہے, ان بنیادوں میں ایک اہم بنیاد یہ ہے کہ اس سماج اور معاشرے کے اندر حسد کے لیے کوئی گنجائش نہ ہو, کوئی جگہ نہ ہو.
اور اس کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ آدمی کے اپنے دل سے ہوتی ہے کہ آدمی اپنے دل میں حسد کو جگہ نہ دے، اور جب آدمی اپنے دل میں حسد کو جگہ نہ دے تو پھر وہ حسد معاشرے کے اندر بھی جگہ نہیں بنا پاتا ہے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی اخوت کی بنیادوں کا تذکرہ کرتے ہوئے بہت ساری باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، ان میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا، لا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تناجشوا وكونوا عباد الله اخوانا، ایک دوسرے سے حسد نہ کرو، ایک دوسرے سے پیٹ پھیر کر نہ جاؤ، ایک دوسرے کے تعلق سے دشمنی نہ رکھو دلوں کے اندر، ایک دوسرے کے اندر تجارت کے اندر بیع نجش جسے کہتے ہیں کہ نیت خریدنے کی نہ ہو، صرف سامنے والے کو مال مہنگا ملے، سامنے والے کا نقصان کرو، اس مقصد سے بولی لگانے میں بڑھ چڑھ کر بولی لگاؤ، اس سے اسلام نے منع کیا، کہا وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ اِخْوَانًا، تو مومن آپس میں بھائی بھائی بن کر رہو۔ اسلامی اخوت اور بھائی چارہ جو اسلامی شریعت کے ایک بڑے حصے کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہے، وہ حصہ پورا کا پورا اسی وقت انجام تک پہنچ سکتا ہے، یا وہ قابل تطبیق ہو سکتا ہے، قابل نفاذ ہو سکتا ہے، جب سماج کے لوگوں کے دلوں کے اندر حسد کی بیماری نہ پائی جائے، حسد کے مرض سے ان کے دل پاک ہو۔ اگر حسد کی بیماری ان کے دلوں کے اندر ہوگی، اگر حسد ان کے دلوں کے اندر، ان کے سماج کے اندر اپنی جڑیں مضبوط کر چکا ہوگا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس سماج کے اندر اسلامی اخوت اور اس کے جو لازمی تقاضے ہیں ان کو پورا کرنے کا کوئی امکان باقی نہیں رہ جائے گا۔ اس لیے کہ جو دوسرے کا خیر برداشت نہیں کر سکتا، وہ دوسرے کے خیر کی فکر کیا کرے گا؟ جو دوسرے کی نعمت کو دیکھ کر جلتا ہے، وہ دوسرے کا بھلا چاہنے والا کہاں سے بنے گا؟ وہ جو دوسرے کی خوبیوں سے جو ہے کڑتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ دوسرے کی خوبی چھن جائے، وہ دوسرے کے اندر خوبی پیدا کرنے کی کوشش کہاں سے کرے گا؟ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتلاتی ہے کہ یہ جو حسد کی بیماری ہے، یہ ایک صالح اسلامی معاشرہ قائم کرنے کے راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ہے۔ اور اسے میں سادہ اور آسان الفاظ میں آپ کو یوں کہتا ہوں، آپ کا گھر گھر بنے گا اگر آپ کے گھر میں حسد کی بیماری نہ ہو، اور آپ کا گھر تباہ ہو جائے گا، آپ کا خاندان تباہ ہو جائے گا، بھائی بھائی کا نہیں رہے گا، بہن بہن کی نہیں رہے گی، ماں باپ بچوں کے تعلق سے چاہے جتنا بھلا چاہے، لیکن بچے ایک دوسرے کے خیر خواہ نہیں بن پائیں گے اگر اس گھر کے اندر حسد کی بیماری پیدا ہو جائے۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بڑی واضح بات بتلاتی ہے۔ اسی لیے حضرت زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، مسند احمد وغیرہ کی روایت ہے، شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الجامع میں اس کو صحیح قرار دیا ہے، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کا دب الیکم داء الامم قبلکم، تمہارے اندر پچھلی امتوں کی بیماریوں میں سے ایک بیماری آ گئی، ایک ایسی بیماری جس نے پچھلی امتوں کو تباہ و برباد کیا ہے، وہ تمہارے اندر داخل ہو چکی ہے۔ وہ کون سی بیماری ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا الحسد والبغضاء، الحسد والبغضاء، حسد اور دشمنی، یہ ایسی چیز ہے جو تمہارے اندر در آئی ہے، تمہارے اندر گھس گئی ہے، تمہارے اندر داخل ہو چکی ہے، ایک ایسی بیماری ہے جس نے تم سے پہلے والی امتوں کو برباد کر دیا۔ اللہ کے نبی نے کہا ہی الحالقہ، اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ جو بیماری حسد کی، یہ جو بیماری ہے جو تمہیں دشمنی تک لے کر جاتی ہے، یہ حالقہ مونڈنے والی ہے، مونڈنے والی بیماری ہے۔ پھر اللہ کے نبی نے وضاحت کی، کہا لا اقول ہی تحلق الشعر، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ بالوں کو مونڈنے والی ہے، ولیکن تحلق الدین، یہ ایسی بیماری ہے جو دین کو مونڈ دیتی ہے، دین کو مونڈ دیتی ہے۔ آپ اگر اس لفظ کے معنی و مطلب کو سمجھ سکے تو سمجھیں جو بات ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے کہی، کہ اسلامی شریعت میں معاشرتی زندگی سے متعلق، اسلامی اخوت سے متعلق، اور اسلامی اخوت پر مبنی تفصیلی احکام کی ایک لمبی فہرست ہے۔ حسد ایک ایسی بیماری ہے جو اس کو جڑ سے نکال دیتی ہے، جڑ سے مٹا دیتی ہے، جڑ سے جو اس کو ختم کر دیتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ حالقہ ہے، یہ وہ بیماری ہے جو مونڈ کر چھوڑتی ہے۔ یعنی اسلامی شریعت کے بہت سارے احکام، بہت ساری تعلیمات، جن تعلیمات کو اپنا کر ہی ایک آدمی کامل مومن بن سکتا ہے، ان تمام احکام پر عمل کی بنیادوں کو جڑ سے ختم کر دیتا ہے یہ حسد۔ یہ اتنی خطرناک بیماری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہہ کر کہ داء الامم قبلکم، تم سے پہلے والی امتوں کی، تم سے پہلے والی امتوں کی بیماری، یہود کے کردار کو یاد دلایا ہے، دوسری قوموں کے، ہم سے پہلے والی قوموں میں اس حسد نے جو تباہ کاریاں مچائی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی یاد دہانی کروائی ہے۔ ناظرین کرام،
اور خواتین اسلام، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں آپ حسد کتنا خطرناک مرض ہے اس کا اندازہ بخوبی لگا سکتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور روایت اپنی کتاب کے اندر، روایت کے صحیح ابن حبان کے اندر، شیخ الوانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو حسن قرار دیا ہے، یعنی یہ روایت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، یہ بات بیان کی ہے۔ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ کسی بندے کے دل میں، کسی بندے کے دل میں دو چیزیں بیک وقت اکٹھا نہیں ہو سکتی، دو چیزیں بیک وقت اکٹھا نہیں ہو سکتی، یہ ایک ایمان ہے اور دوسرا حسد ہے۔ یعنی ایمان اور حسد دونوں ایک ساتھ اکٹھا نہیں رہ سکتے۔ مطلب یہ ہوا کہ جس قدر حسد انسان کے اندر آئے گا اسی قدر دین و ایمان کا حصہ اس کے دل سے رخصت ہوتا چلا جائے گا۔ ایمان بھی پورا موجود رہے اور حسد کے لیے بھی جگہ رہے، کسی بندے کے دل میں ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ آپ اندازہ لگائیں کتنی خطرناک بیماری ہے یہ، حسد کتنا خطرناک مرض ہے، کتنی خطرناک بیماری ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ دونوں اکٹھا نہیں ہو سکتے، یہ دونوں ایک بندے کے دل میں اکٹھا نہیں ہو سکتے۔ جتنا حسد ہوگا، جس قدر جلن، جس قدر زیادہ تکلیف محسوس کرے گا، وہ تکلیف محسوس کرنا تکلیف محسوس کرنا نہیں، دراصل اس قدر زیادہ اپنے ایمان کو گنوانے والی بات ہے۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی ایک اور بات ہے جو حسد کی مذمت کو اور حسد کے نقصان کو بیان کرتی ہے۔ یعنی اس حسد سے ہمارا کیا نقصان ہونے والا ہے، ایک تو ذاتی طور پر یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ہمارا نقصان کرنے والا، ہمارے حق میں گناہ لکھوانے والا، اور اس سے آگے بڑھ کر یہ دین و ایمان کے ایک بڑے حصے سے ہمیں محروم کر دینے والا، اور سماج کے اندر اخوت، بھائی چارہ، اسلامی معاشرت، ان تمام سے متعلق جو بنیادی تعلیمات ہیں، ان تعلیمات کی جڑیں کھودنے والا یا ان تعلیمات کی جڑوں کو کھوکھلا کرنے والا یہ مرض ہے۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، آج کے درس میں جو بات آپ کے سامنے میں نے رکھی وہ دراصل گزشتہ جو ایپیسوڈ، جو گزشتہ درس ہمارا شروع ہوا تھا، اسی کا تسلسل ہم نے باقی رکھا ہوا ہے۔ گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے حسد کی حقیقت کو پہچانا، اور آج ہم نے کچھ ان باتوں کا تذکرہ کیا جو مجھ کو اور آپ کو سمجھاتی ہیں، بتلاتی ہیں کہ اس حسد کے کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں، یہ حسد ایک انسان سے کیسے کیسے گناہ کرواتا ہے، کیسی کیسی غلطیاں کرواتا ہے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حسد سے متعلق کتنی خطرناک تنبیہ کی ہے، کتنی خطرناک وعید اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنائی ہے، اور اس کے نقصانات کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیارے انداز میں، کتنے مختصر انداز میں ہمارے اور آپ کے سامنے کیا ہے۔ اس تفصیل کی روشنی میں ہم اور آپ کو حسد کے نقصانات کو سمجھنا انتہائی آسان ہے، اور حسد کے نقصانات کا اندازہ لگانا انتہائی آسان کام ہے۔ اب ہماری اور آپ کی ذمہ داری کیا بنتی ہے، ہم اور آپ اس حسد کے تعلق سے جو کچھ باتیں اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو بتلائی ہیں ان کو ہمیشہ یاد رکھیں، اور خود کی اور سماج کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، حسد کے سلسلے میں ہماری اپنی گفتگو آئندہ ایپیسوڈ میں بھی جاری رہے گی، جس میں ہم آپ کے سامنے حسد کسی کو لاحق ہو جائے تو اس بیماری سے کیسے آدمی نجات پائے، اور اسی طرح جس آدمی سے حسد کیا جاتا ہے اس آدمی کو اسلامی شریعت کن باتوں کی تعلیم دیتی ہے، ان کا تذکرہ ہم لوگ کریں گے۔ آج کے درس میں ہم لوگ اتنی باتوں پر بس کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے تو حسد سے ہماری حفاظت فرمائے، دوسروں کے حسد سے ہماری حفاظت فرمائے، خود کو حسد میں مبتلا ہونے سے بھی اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم اور آپ کو دل کی ہر بیماری سے تحفظ عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔